ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. ترجمہ: اور اچھے اچھے نام اللہ ہی کے لیے ہیں، تو ان ناموں سے اسی کو پکارو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ، پروگرام اللہ کے نام حفظ کیجیے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اس سیشن کا لیسن نمبر 19 ہے. اس کے بعد انشاءاللہ ایک ویڈیو اور ہے، اس میں الحمدللہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پورے 99 نیم ہم کور کر چکے ہوں گے انشاءاللہ. آپ سب کی دعاؤں سے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بہترین ساتھ سے اس سفر کو ہم بہت بخوبی طے کر رہے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی اور ہماری ان سب کوششوں کو اور اس محنتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین. انشاءاللہ اس ویڈیو میں بھی ہم سیکھیں گے مکمل تجوید ان ناموں کی دلکش آواز کے ساتھ اور مکمل ترجمے کے ساتھ. تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، کیونکہ آخر میں وہ لے سکھائی جاتی ہے جس سے ان ناموں کو حفظ کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے. کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے 99 نیم یعنی 100 ناموں کو یاد کیا، حفظ کیا اور ان کے مطابق اپنی زندگی گزاری، وہ جنت کا حقدار ہوا. تو آئیے ہم سب بھی یہی کوشش کرتے ہیں کہ ان ناموں کو حفظ کریں اور جنت کے حقدار بنیں انشاءاللہ. اس ویڈیو کا پہلا نام الضارو، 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 زر اور شر کا خالق دینے والا. نیکسٹ ہے النافعو، النافعو، النافعو. نون کے اوپر تجدید ہے تو اس کو غنہ کریں گے النافعو، نفع اور خیر کا خالق. نیکسٹ ہے النورو، النورو، النورو. اس میں بھی غنہ کریں گے النورو، روشن کرنے والا. نیکسٹ ہے الہادی، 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 ہدایت دینے والا. لاسٹ ون ہے البدیعو، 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 عالم کو پیدا کرنے والا. اب ان ناموں کو لے کر اس لے کو ملاحظہ فرمائیے. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. الضار یا اللہ، النافع یا اللہ، النافع